ہوں گے آج ہم اس جگہ کھڑے ہیں جہاں پہ آلو کی بولی لگتی ہے. یہاں پر آلو کی بولی لگ رہی ہے ہر طرف, دیکھ سکتے ہیں آپ. یہ سارا کا سارا نیا آلو آ رہا ہے باہر کوٹ کوٹ منڈو کے قریب کے علاقے سے آ رہا ہے سارا. یہ اس کا تقریباً کٹو کا وزن ہے بڑا, کٹو کا وزن ہے تقریباً اس کا 50 سے 55 کلو کے درمیان, من سے زیادہ. یہ سارا کے سارے کے سارا آلو نیا آلو بڑا, دیکھ سکتے ہیں آپ. بھائی خالی دے پرسوں صبح کی دعا سارا نئے آلو بک رہے ہیں یہاں پہ, سارے نئے آلو کی بولی ہو رہی ہے. سارے کٹو نئے آلو کے ہیں بڑے, یہاں پہ نئے آلو کی بولی ہو رہی ہے. ٹرک دیکھ سکتے ہیں آپ, ٹرک کھڑا ہے سامنے, سارا ٹرک نئے آلو کا کھڑا ہے. ادھر بیچالی بیچے چالی سارا چوالی ترتالی لکھا بہت پیارا لاڈ ہے, یہ بھی فرش نہیں ہے. چلا بہن چو بے گھر بناؤ 44 سو جل رہا بہن چو ہلو
اس کی 4400 کی گولی لگی ہے، چھتیسگڑھ کا اس کا تقریباً 40-50 کلو اس کا وزن ہے، 206 بول رہا